السلام علیکم مودی صاحب، میں ایک لڑکی بول رہی ہوں، میں ہوں 6 ایئرز اولڈ، میں آپ کو زوم کلاس کی بڑے اور چھوٹا بول سکتی ہوں۔ چھوٹے بچن جو ہوتے ہیں، جو 6 ایئرز اولڈ ہوتے ہیں، ان کو زیادہ کیوں رکھتے ہیں کام میڈم اور ٹیچر؟ نہیں، میڈم اور سر کیوں رکھتے ہیں؟ اتنا کام ہوتا ہے بڑو بچوں کو۔ مجھے میں صبح اٹھتی ہوں 10 بجے، مجھے دو بجے تک ہوتی ہے کلاس، ایک ہوتی ہے انگلش، اس کے بعد میتھ، اس کے بعد اردو، اس کے بعد EVS، اس کے بعد کمپیوٹر۔ اتنا زیادہ کام رکھتے ہیں بڑو بچوں کو، جو ہوتے ہیں 7, 6, 10۔ چھوٹے بچوں کو اتنا کام کیوں رکھتے ہیں مودی صاحب؟ آپ کیا کر رہے ہیں؟ السلام علیکم مودی صاحب، گڈ بائے۔